آ با ألف ألف با با next تا تا next تیسرا چوتھا حرف ہے سا زبان پتلی کر کے سامنے لانا ہے اور اوپر کے جو سامنے کے جو دو دانت ہیں اس کو ٹچ کرنا ہے ہلکا سا اور نرم بولنا سا نرمی رہنا اس کی آواز میں سختی تیزی نہیں رہنا سا دبانا نہیں زیادہ سا شاباش زبان کو پتلا کرنا سا موٹا نہیں کرنا فو نہیں بولنا سا الف با تا سا سا نیکسٹ جیم اب جو حرف ہم بول رہے ہیں ذرا توجہ سے اس کو حلق کے بیچ حلق سے نکالنا ہے یہاں سے شاباش بہت اچھا ہا ویری گڈ ہا یہ بغیر مشق کے آتا ہی نہیں اس کو آواز نکالنا پہلے ہماری نہیں نکلیں گی تھوڑی یوں نکلیں گی ادھر نکلیں گی ادھر نکلیں گی تھوڑی بھونڈی نکلیں گی کوئی شرمانے کی ضرورت نہیں سیکھنے کا یہی موقع رہتا اور تجوید تو بغیر سیکھے کے بغیر استاذ کے آتی ہی نہیں ہا ہا دیکھیے ہمارا یہ پورا قرآن حدیث انہی 29 حروف پہ ہے ایک حرف آپ قرآن کا پڑھیں گے 10 نیکیاں ملتے کم سے کم قرآن کو اگر آپ پڑھیں گے تو 10 نیکی ایک حرف کے اوپر حدیث میں الحمدو الف لام میم اگر کوئی تو الف ایک حرف ہے لام ایک حرف ہے میم ایک حرف ہے الحمدو بولے تو الف ایک حرف ہے لام ایک حرف ہے ہا ایک حرف ہے میم ایک حرف ہے دال ایک حرف ہے پانچ حروف 50 نیکیاں الحمدو بولتے 50 نیکیاں ملتے بھائی ابھی اتنے بڑے نیکیاں آپ کو فری میں مل رہے تو ہا نکالنا نہیں آنا پھر نہیں وہ ہا سیکھنا نا بغیر اس کے پکٹ میں نیکیاں ہو جانا بولے تو کیسا اس کے واسطے مشق کرنا پڑتی اچھا یہ دیکھیے آپ یہ تو کم سے کم 10 نیکیاں ہیں بعض روایتوں میں ہیں اگر ہم نماز میں کھڑے رہ کر قرآن پڑھتے ہیں تو ایک حرف پر 100 نیکی کا ثواب ملتا سبحان اللہ ایک حرف پہ 100 نیکی اور اگر بیٹھ کے پڑھیں گے نماز میں تو ایک حرف پر 50 نیکی اور اگر وضو سے بغیر نماز میں پڑھیں گے ایک حرف پر 25 نیکی اور بغیر وضو کے اس کو پڑھیں گے بغیر قرآن کو ہاتھ لگائے کے تو ایک حرف پر 10 نیکی کم سے کم 25 نماز میں پڑھ رہے تو بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں تو 50 کھڑے رہ کے پڑھ رہے ہیں تو 100 آپ دیکھیں کتنا ثواب ہے تب اتنا ثواب کمانا تو یہ پورا قرآن کا ثواب جتنا بھی حاصل کرنا ہے یہ 29 حرف سے ہٹ کے کچھ بھی نہیں آتا یہی چ رہتے تو اس لیے ہم کو کیا کرنا ہے یہ سیکھنا ہے یہ فاؤنڈیشن ہے یہ بنیاد ہے یہ درست آنا تو یہ نظریے سے تجوید سیکھو یہ نظریے سے یہ حروف تہجی جو ہیں عربی کے اس کو سیکھو الف با تا سا جیم ہا ہا نیکسٹ خ اس کو موٹا پڑھتے خ کو کیا کرتے موٹا پڑھتے تو موٹا کسی بھی حرف کو پڑھنا ہے تو منہ کو گول کریں گے تو خود بخود آواز موٹی نکلتی گول کر کے ہوا بھر دینا اس میں اور خ میں کیا کرتے ہوا باہر نکالتے اور خرخراہٹ کے ساتھ آتی خ خ الف با تا سا جی
दाल, तो सिंपल है दाल, दाल, नेक्स्ट राल, जैसे सा में जुबान ला के नरमी से बोल रहे थे ऐसे ही राल में भी जुबान ला के नरमी से बोलना है राल। यहाँ तक हमारा सबक साबिक में कंप्लीट हो गया था, नेक्स्ट अब यहाँ से नया सबक है, ठीक है।